मोहतरम अब्दुल गफ्फार जम्बा साहब, मोहतरम तारिक चौहान साहब, मोहतरम अब्दुल कदीर साहब, मोहतरम जहूर अहमद साहब, मैं अभी इतने ही लोगों को जानता हूं और जो भी फॉलोअर्स हैं मोहतरम जम्बा साहब के, उन सभी को भी मैं मुखातिब हूं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, आपके फॉलोअर्स में से एक जहूर साहब ने क्योंकि पोस्ट ये लगाई थी प्योर डिस्कशन ग्रुप में कि मुझे किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले या फैसला करने से पहले 23 ईयर्स की दोनों तरफ के दलाइल को जान लेना चाहिए, सुन लेना चाहिए। सर, तो इसमें मैं एक सवाल करने में शायद हक बजानिब हूं कि सर, जितनी बात मेरे सामने पेश की गई उतनी बात पे मैंने फैसला करना था। मेरे सामने क्योंकि एक कंडीशन आ गई थी कि या तो आप डायरेक्ट खलीफा जी से बात करेंगे उफ अहमदीस के, या फिर उनसे कि जिनको कि वो अपना अथॉरिटी लेटर प्रदान कर दें। और जितना मैं वाकिफ हो पाया हूं अहमदीस जमात के लोगों से या आप लोगों से, तो बहुत सारी बातें तो बिना पूछे बिना कहे समझ में आ जाती हैं सर। और ये 100% मैं उन लोगों से बिना पूछे बिना कंफर्म किए कंफर्म करने में कोई कबाहत महसूस नहीं करता हूं कि इन दोनों ही कामों के लिए वो लोग तैयार नहीं होंगे। और मैं क्या समझता हूं, मेरे से तो बहुत 100 टाइम्स ज्यादा आप लोग समझते हैं। बहरहाल, मैं थोड़ी ऐसी लाइंस बनाना चाहता हूं कि जिसपे आप और हम एक लाइन होकर मुत्तफिक होकर आगे बढ़ सकें, तो मैं वो पेश करने की जसारत कर रहा हूं। मान लीजिए कि आयत इस्तख्लाफ पे जो बात करवाएं, मुझे नहीं लगता कि सालों तक भी आप लोगों की डिबेट्स अगर प्योर डिस्कशन ग्रुप में भी करा दी जाएं, मैं अरेंज कर भी दूं तो उसका कोई रिजल्ट निकलने वाला है। जब मैं गौर खोज करके किसी भी मैटर में दिलचस्पी लेता हूं और उसको समझने की कोशिश करता हूं मोहतरम, तो खुदा के फजलो करम से बहुत बेटर से मैं समझ लेता हूं। और मैंने इस रिगार्डिंग बातचीत करवा भी रखी है, सुन भी रखी है, और मैंने अपना एक दिमाग बना भी रखा है कि उस पे हक पे कौन है और सच पे कौन है। बहरहाल, एज अ न्यूट्रल एडमिन ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, बहुत सारी बातें मुझे इसी बात पे मजबूर करती हैं कि मैं न्यूट्रल रहूं। चलिए मैं बता देता हूं। एक मोड़ पे आकर अहमदीज ये जरूर कह देंगे कि चलिए जी, हमने अपने सारे पॉइंट्स रख दिए और हम सही हैं, अब बताइए, अब हमारी तो बात तो पूरी हो गई। सवाल यह है कि फैसला करेगा कौन, कि भाई कौन हक पे कौन सच पे। अब आप कहेंगे कि फैसला अमीर फैसल कर देगा क्योंकि वो न्यूट्रल शख्सियत है। चलिए, अमीर फैसल को ये लगा भी आप लोगों के दलाइल सुनने के बाद कि मान लीजिए जम्बा साहब हक पे हैं, जम्बा साहब ही जकी गुलाम प्रूव होते हैं, जम्बा साहब ही ईसा मसीह या जो जो भी उनके पास नवाजमात या क्या कहते हैं अलकाब होते होंगे, तो वो प्रूव होते हैं, तो उससे फायदा क्या। अहमदीज जमात के लोग तो उन्हीं को मानेंगे जो कि सेकंड खलीफा, और उसके बाद उनके बाद उनकी फैमिली के लोग चले आ रहे हैं। और ये भी रोजे रोशन की तरह आया है। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहने को तैयार हूं कि इनकी फैमिली के अलावा कोई और बनने वाला है भी नहीं, क्योंकि जब 125 साल में खुदा ताला ने कोई भी ऐसी अहमदीज फैमिली, अहमदीज सूरमा या अहमदीज शख्सियत तकबे वाली, इल्म वाली पैदा ही नहीं की कि जिसपे अल्लाह ताला नजर डाल लेते और ये सोच लेते कि चलिए खिलाफत यहां से चेंज करके मैं इस शख्स को दे देता हूं या इस फैमिली को दे देता हूं। और अजीबो गरीब इत्तफाकात जब होते हैं, कोई बातें रिवील आउट होनी होती हैं, तो वो खुदा ताला की तरफ से होती हैं। ये तो मेरा बचपन से ईमान है सर कि खुदा ही सुप्रीम, गॉड इज सुप्रीम, और उसकी बिना मर्जी के पत्ता भी नहीं हिलता। तो अब ऐसी ऐसी बातें आना, और खलीफा जी ऑफ अहमदीज ही से जब बच्चों ने ये पूछा कि खलीफा साहब का इंतखाब होता कैसे है, उनका बार बार रुकते रुकते बोल जाना, और ये आखिर में अल्टीमेटली इस बात पे आके खत्म कर देना बात के ऐसे होता है जैसे कि क्रिश्चियंस मसीह पोप का होता है, बहुत मसीह पोप का होता है। तो जाहिर सी बात है कि खुदा का अमल दखल तो हुआ कहां, ये तो खैर साबित हो जाता है। बहरहाल, अब सवाल यह है सर कि हम आपको ऐसा मान लें बहस के बाद, ये सत्य हम अभी मान लेते हैं कि चलिए जकी गुलाम आप हैं, चलिए सारे ओहदे आपके पास हैं। अब सवाल यह है कि आपकी टीचिंग्स हैं क्या, आपको हम कैसे जाने। आप ये जवाब दे सकते हैं कि जी हमारी टीचिंग्स तो देखनी है तो यूट्यूब पे चले जाओ। किसको टाइम रखा है मोहतरम, किसको दिलचस्पी है कि वो यूट्यूब पे जाए। क्योंकि जो आपके बारे में थोड़ा बहुत जानते होंगे, मैं माजरत के साथ कह रहा हूं, बुरा मत मानिएगा प्लीज,
کہ آپ کی یوٹیوب آپ کے فالوورز دیکھ لیتے ہوں گے اور ادھک سے ادھک کچھ احمدیز ممبرز صرف اس لیے دیکھ لیتے ہوں گے جن کی ڈیوٹی لگا رکھی ہوگی کہ بھائی جمبا صاحب نے احمدیز کے ریگارڈنگ کیا کیا کہا، کیا آپ خیالات پیش کیے، صرف اس لیے، نہ کہ آپ کی ٹیچنگز کے لیے. تو محترم پیور ڈسکشن گروپ الحمدللہ خدا کے فضل و کرم سے ایسا گروپ بن چکا ہے کہ ڈیموکریٹک گروپ ہے. ایسا گروپ ہے کہ اس میں ہندو، مسلم، سکھ، کرسچن، مسلمانوں کے بھی بہت سارے فرقہ جات، اور سب سے ابو لے لیجیے احمدیز، محمدیز کے مرزا صاحب کو نبی ماننے والے، مرزا صاحب کو نبی نہ ماننے والے، اس طرح کے سبھی لوگ موجود ہیں. اور یہاں پہ کی گئی کوئی بھی بات چیت پوری دنیا تک پہنچتی ہے، بہت سارے گروپس میں شیئر ہوتی ہے، ویڈیو لنکس وغیرہ بنتے ہیں الحمدللہ. ان شارٹیسٹ یہاں کا دیا ہوا پیغام پوری دنیا تک پہنچتا ہے. محترم زاہد خان صاحب گروپ میں فرینکلی تشریف لاتے ہیں، ہم ان سے سوال و جواب کرتے ہیں، اور ان سے سوال و جواب کے لیے پیور ڈسکشن گروپ کی طرف سے باقاعدہ اپوائنٹڈ ہیں مغل میم. تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ کافی سٹریس بھی لیتی ہوں گی، ان کی تعلیمات حاصل کرتی ہوں گی، ان کو بکس کو پڑھتی ہوں گی، تب جا کے وہ سوال کر پاتی ہوں گی. تو یہ ہمارا وعدہ رہا کہ میں خود بھی انشاءاللہ آپ سے سوال کروں گا، اور ہمارا سوال کرنے کا پہلو مثبت ہوتا ہے، نہ کہ ہم کوئی ٹونٹنگ کرنا چاہتے ہیں، نہ یہ کہ خدا نخواستہ کسی کی برائی نکالنی ہے، بلکہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی تعلیمات دنیا تک پہنچیں. اور ہم جو سوال کرتے بھی ہیں وہ صرف اس حد تک ہوتا ہے کہ کسی چیز کی وضاحت نہیں ہو پا رہی ہے ہماری نظروں میں تو ہم اس پہ دوبارہ سوال کر لیتے ہیں. الٹیمیٹ مقصد تو یہی ہوتا ہے کہ جو بھی ہمارے مہمان آتے ہیں ہم ان کا مثبت پہلو، ان کی مثبت ٹیچنگز دنیا تک دیں. تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ جب ہمارے دل و دماغ میں بھی یہ باتیں آ رہی ہیں اور ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں اور دلی طور سے دعوت دے رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ خدا کے طرف سے معمور ہونے کا دعویٰ رکھتے ہیں محترم، تو اتنا بھی مانتے ہوں گے اور یقین ہوگا کہ خدا تعالیٰ ہی دلوں میں ڈالتا ہے. خدا تعالیٰ جب ہمارے دلوں میں ڈال رہا ہے ہم ٹائم دینے کو تیار ہیں. ہم ایک دو ممبر اس طرح کے دینے کو تیار ہیں جو ایڈمن موڈ پہ آپ سے بات چیت کریں، آپ سے سوالات کریں. تو کیا پتا آپ کی ٹیچنگز یہاں پہ پہنچتی ہوں. کیونکہ اگر آپ ذکی غلام ثابت ہو بھی جاتے ہیں، مان بھی لیا جائے، تو آخر آپ کا مقصد کیا ہے؟ آپ کو عیسیٰ مسیح جی کے روپ میں مان لیا جائے تو وہ تو پوری دنیا کے لیے آنے تھے. مسلمانوں کا بھی یقین ہے کہ ان کو آنا ہے، مسیح لوگوں کا آنا ہے، اور یہ دونوں ملا کے دنیا کی آدھی آبادی بنتے ہیں. بٹ یہ ہے کہ محترم آپ کے فالوورز کی تعداد آج کیا ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ خدا کی طرف سے اگر آپ سچ میں مامور من اللہ ہیں، خدا بہتر جانے، آپ جانے، ہم اس لیے کسی کو دعویٰ نہیں کرتے کیونکہ ہم نیوٹرل ایڈمنشپ رکھتے ہیں. تو محترم الٹیمیٹلی اس خاکسار امیر فیصل کی پرخلوص آپ سے گزارش ہے، پرخلوص درخواست کی جاتی ہے کہ آپ پیور ڈسکشن گروپ کے لیے ٹائم نکالیں، اور اگر آپ روزانہ 1 گھنٹہ بھی نکالیں، اور کبھی کبھی جب آپ مصروف ہوں تو اپنے فالوورز میں کسی کی بھی ڈیوٹی لگا سکتے ہیں. محترم طارق چوہان صاحب، محترم عبد القدیر صاحب کی باتیں ہمارے سے ہوتی رہتی ہیں، ہم ان کے مزاج سے کافی واقف ہیں، وہ ہمارے مزاج سے ہیں. آپ جن کو بھی چاہیں ان فالوورز کو بھی بیچ میں وقتاً فوقتاً لے کے آ سکتے ہیں. اور الٹیمیٹلی تو کیونکہ زیادہ تر میسیجز تو آپ سے ہی ہونی چاہیے محترم، میں سمجھتا ہوں کہ میں جن لائن پہ چل سکتے ہیں اور جن لائن پہ ہم لوگ ساتھ چل سکتے ہیں، جس لائن سے آپ کی ساری ٹیچنگز دنیا تک پہنچ سکتی ہیں، ہمارے اس نیک نیتی کو، ہمارے اس ٹائم دینے کو، اور اللہ تعالیٰ اگر ہمارے دلوں میں ڈال رہا ہے ہم اس کو آپ تک پہنچا رہے ہیں، اس دعوت نامے کو ضرور قبول فرمائیں گے. اور محترم میں آپ سے اپیل یہ بھی کرتا ہوں کہ میری باتوں کا جواب دینے کے لیے خدا را اپنی انرجی اتنا ویسٹ نہ کیجیے کہ گھنٹے سوا گھنٹے کے آپ ویڈیوز بنائیں، لیکچر بنائیں. اس کے لیے ظاہر سی بات ہے تیاری بھی کرنی پڑتی ہے، لیکچر ریکارڈ بھی کرنا پڑتا ہے. بلکہ ان سب چیزوں سے ہٹ کر آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ اس طرح کا خدا تعالیٰ آپ کے دماغ میں ڈالتا ہے اور آپ اس طرح کا مثبت پہلو اختیار کر کے پیور ڈسکشن گروپ میں تشریف لا سکتے ہیں تو آپ ویلکم ہیں. اسی طرف سوچیں، اسی طرف سمجھیں. خدا ہمارے ساتھ ہو. بہت شکریہ. اور میں اس امید کے ساتھ کہ اب آپ کا مثبت جواب یہ آ جائے گا کہ انشاءاللہ آپ اس ٹائم سے اس ٹائم تک گروپ میں ٹائم دے سکیں گے، اس حساب سے ہم ارینج کر لیں گے. پیور ڈسکشن گروپ کے دروازے آپ جیسے لوگوں کے لیے ہمیشہ کھلے ہوئے ہیں. موسٹ ویلکم. دل سے آپ کا خیر وقت مقدم ہے محترم. بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس خاکسار امیر فیصل کو بھی اور ہماری ایڈمنس ٹیم کو اور ہمارے ممبرز کو دن رات محنت کرتے ہیں ان کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا. آپ سے دعا کی درخواست. خدا تعالیٰ آپ کو، آپ کی فیملی کو بھی شاد و آباد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.